अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। इस्लामी गाइडेंस हाफ़िज़ महबूब अहमद के प्लेटफॉर्म से मैं प्रोफेसर हाफ़िज़ महबूब अहमद आपकी खिदमत में एक मरतबा फिर हाज़िर। इससे पहले मैं मीर तक़ी मीर की बहुत मारूफ़ गज़ल उल्टी हो गई सब तदबीरें कुछ न दवा ने काम किया, देखा इस बीमारी ये दिल ने आखिर काम तमाम किया। मैं इसके मुतअद्दिद अशार की जो तख्ती है आपकी खिदमत में पेश कर चुका हूँ, और मैंने उस सिलसिले की आखिरी वीडियो में आपसे वादा किया था कि इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ मैं इसके मज़ीद अशार की भी तख्ती आपको करके दूँगा। जी हाँ, मैं चाहता तो ये था कि इससे मुत्तसिल पहली वीडियो में ही मज़ीद अशार की भी तख्ती करता, लेकिन मुझे अंदेशा हुआ कि इस तरह वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। जी हाँ, तो मैंने उस सिलसिले को वहाँ मौखर किया और आपसे वादा किया, जी हाँ, कि फिर किसी वीडियो में आपको मज़ीद अशार की तख्ती करके दूँगा। चुनांचे उसी वादा को इफ़ा करते हुए आज मैं मज़ीद 2 अशार उसी गज़ल के लेकर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इससे पहले कि बाकायदा वीडियो की तरफ बढ़ा जाए, मैं आपसे हमेशा की तरह ये इल्तिमास करूँगा कि अगर कोई साहब मेरे चैनल पर नए हैं तो बराह मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, साथ में मौजूद बेल आइकन को भी प्रेस कर लें। शुक्रिया। तो आए बिला ताख़ीर वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो उसी गज़ल यानी उल्टी हो गई सब तदबीरें कुछ न दवा ने काम किया, देखा इस बीमारी ये दिल ने आखिर काम तमाम किया। उसी गज़ल का एक शेर है, सरसद हमसे बेअदबी तो वहशत में भी कम ही हुई, कोसों उसकी ओर गए पर सजदा हर हर गाम किया। तो आए इस शेर की पहले तख्ती करते हैं। तो उसी तरह से मैं इसको उसकी अरकान के अंदर तकसीम करते हुए, और अगर कोई दोस्त इस वीडियो में मेरे साथ नए शामिल हुए हैं तो उनकी मालूमात के लिए अर्ज़ है कि ये हम बहरे मीर जो है उसकी तख्ती कर रहे हैं और मीर की गज़ल की तख्ती कर रहे हैं, और ये कि इसका वज़न यानी बहरे मीर का फ़ालोना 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 यानी फ़ालोन, असल में तो फ़ालोन या फ़ालोना है। आप इसमें यह है कि कहीं भी जो है वो फ़ालोन को फ़ालोना कर सकते हैं। जी हाँ, नीज़ ये कि इसके जो होते हैं वो 15 जो होते हैं वो असबाब होते हैं, यानी या यूँ समझ लें कि इसके जो है वो 15 पीसेस होते हैं। जी हाँ, तो आए अब इसकी जो है वो हम तख्ती करते हैं। सरज़द फ़ालुन हमसे फ़ालुन बेअदा, जी हाँ, अब ये हो गया जी फ़ालुन, देख रहे हैं, दोबारा देखिए, सरज़द फ़ालुन हमसे फ़ालुन बेअदा, ये है फ़ालुना। यहाँ जो है ये दाल जो है अदा बी, याद रखिएगा, ये बी जो है आगे जाएगा और दाल जो है वो इस रुकन में आ जाएगा। तो बेअदा फ़ालुना, बी तो फ़ालुन, यहाँ याद रखिएगा कि ये अदा बी यानी इसका अदा जो है वो पहले रुकन में चला गया है और बी तो ये फ़ालुन हो गया। जी हाँ, बी तो फ़ालुन, वहशत फ़ालुन में भी फ़ालुन कम ही हो, ये वो चीज़ है जो इससे पहले मैं एक शेर में बयान कर चुका हूँ कि कम ही हो फ़ालुना। जी हाँ, ये हुई जो है याद रखिएगा, इसका जो है पेश हो है ये इसमें आ गया, इस तरह से ये बन गया फ़ालुना, कम ही हो फ़ालुना ई। जी हाँ, फ़ा ये इसका जो है आखिरी रुकन हो गया, जो कि आपको मालूम ही है कि वो फ़ा होता है या फिर उसको जो है फ़ा जो है वो किया जा सकता है। जी हाँ, उसके बाद दूसरा मिसरा है, कोसों उसकी ओर गए पर सजदा हर हर गाम किया। तो आइए इसकी भी करते हैं। कोसों फ़ालुन उसकी फ़ालुन और गा, ये फिर वो हो गया फ़ालुना और गा फ़ालुना। जी हाँ, इसमें ये जो गए है याद रखिएगा, ये 2 हिस्सों में मुनक़सिम हो जाएगा। गए का गाफ जो है वो इस रुकन में हो जाएगा शामिल, और इस तरह से ये रुकन बन जाएगा फ़ालुना, और उसके बाद अगला रुकन ए पर। जी हाँ, ये गए का जो एक हिस्सा रह गया था ए, वो इधर आ गया, गाफ पहले चला गया, इस तरह से ये बन गया ए पर फ़ालुन, सजदा फ़ालुन, हर हर फ़ालुन, गाम का। यहाँ फिर जो है याद रखिएगा कि नून को मुतहर्रिक करते हुए यहाँ फ़ालुना हो गया है। जी हाँ, और किया का जो है याद रखिएगा, जो काफ ज़बर का है वो इधर गाम के साथ मिल गया, इस तरह से ये बन गया गाम का या फ़ालुना। जी हाँ, गा फ़ा मका लोना, इस तरह से गाम का फ़ालुना या, यानी वो किया का जो या है वो इसका आखिरी रुकन जो है वो हो जाएगा। जी हाँ,
تو اس طرح سے اس کے بھی 15 پیسز یا 15 اسباب جو ہے وہ پورے ہو گئے۔ اس کے بعد یہ پورا شعر ہو گیا۔ جی ہاں، جیسے میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ اس ویڈیو میں آپ کو 2 شعر کر کے دوں گا، تو ایک شعر ہمارا ہو گیا، یعنی سرزد ہم سے بے ادبی تو وحشت میں بھی کم ہی ہوئی، کوسوں اس کی اور گئے پر سجدہ ہر ہر گام کیا۔ تو یہ ایک شعر ہمارا مکمل ہوا۔ آئیں اب دوسرے شعر کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو دوسرا شعر ہے، کس کا کعبہ کیسا قبلہ، کون حرم ہے کیا احرام، کوچے کے اس کے باشندوں نے سب کو یہیں سے سلام کیا۔ جی ہاں، آئیں تو اب اس کی بھی اسی طرح سے تختی کرتے ہیں۔ تو کس کا فعلن، کعبہ فعلن، کیسا فعلن، قبلہ فعلن، تو یہاں تک جو ہے اس کے چاروں ارکان جو ہے فعلن ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد کونہا، یہ ہو گیا جی فعلن کونہا، یہ جو حرم کا لفظ ہے یاد رکھیے گا، یہ 2 حصوں میں منقسم ہو جائے گا۔ اس کی ہے جو ہے ہے زبر ہا، وہ اس رکن میں آ جائے گی کون کے ساتھ، تو کونہا، کو فا نہا لونا۔ جی ہاں، اور نون جو ہے اس کے متحرک ہو جائے گی اور یہ فعلونا ہوگا، کونہا فعلونا۔ آگے رم ہے فعلن، جی ہاں، آگے پھر اس کے بعد اگلا رکن جو ہے کیا فعلن، جی ہاں، اور رام، جی ہاں، آخری اس کا رکن یہ جو ہے فا کے وزن پر ہو جائے گا۔ تو پورا مصرع، کس کا کعبہ کیسا قبلہ، کون حرم ہے کیا احرام۔ تو میں اس کو دوبارہ کر دیتا ہوں، کس کا فعلن، کعبہ فعلن، کیسا فعلن، قبلہ فعلن، کون ہے فعلن، رم ہے فعلن، کیا فعلن، رام فا۔ جی ہاں، فا جو ہے وہ لمبا ہو کر فا بن جائے گا۔ ٹھیک، اس کے بعد ہم دوسرے مصرعے کی طرف آتے ہیں، کوچے کے اس کے باشندوں نے سب کو یہیں سے سلام کیا۔ تو اس میں کوچے کے، یہ جو اس کا پہلا رکن ہے یاد رکھیے گا کہ اسی میں جو ہے نون متحرک کر لی جاتی ہے، اور نون متحرک ہونے سے یہ بن جاتا ہے فعلنا، کوچے کے، کو فا چکے لنا، اس طرح سے کوچے کے فعلنا، اس کے فعلن، باشن فعلن، دونے فعلن، سب کو یا، یہ پھر فعلونا ہو گیا یاد رکھیے گا، سب کو یا، سب فعلونا کویا، اس طرح سے سب کو یا فعلونا۔ اور یہ جو میں نے کہا یہ یہیں یاد رکھیے گا، یہیں جو ہے 2 حصوں میں منقسم ہو جائے گا، اور اس کا یہ جو ہے اس رکن کے ساتھ شامل ہو جائے گا، سب کو کے ساتھ، جی ہاں، اور ہی جو ہے وہ آگے چلا جائے گا۔ تو سب کو یا فعلونا، آگے ہی سے سا۔ اچھا، یہاں پھر یاد رکھیے گا کہ جو لفظ سلام ہے، اس کا لام جو ہے وہ اگلے رکن میں جائے گا، اور اس کا سین جو ہے یہاں آ جائے گا، تو یہ بن جائے گا ہی سے سا، یعنی ہی جو ہے وہ یہیں کا ہے، آپ کو معلوم ہی ہے کہ اس کی یہ جو ہے پہلے رکن میں شامل ہو چکی ہے، تو ہی سے سا فعلونا، ہی فا سے سا لونا۔ جی ہاں، یہ میں آپ کو ایگزیکٹ رکن کی بھی کر کے دے رہا ہوں تاکہ یہ آپ کو سمجھ میں آ جائے کہ ہی سے سا فعلون کیسے بن گیا۔ تو ہی سے سا فعلونا لامکہ، جی ہاں، یہاں بھی یاد رکھیے گا کیا جو ہے جو آخری لفظ ہے یہ پھر 2 حصوں منقسم ہوگا، یا جو ہے اس کا آخری رکن بنے گا یعنی فا کے وزن پر، اور اس کا جو ہے وہ سلام کا جو لام ہے اس کے ساتھ شامل ہو جائے گا، تو یہ بن جائے گا لام کا فعلونا۔ جی ہاں، سین سے کی پہلے گزر چکی ہے، تو لام کا فعلونا یا فا۔ جی ہاں، دوبارہ کر دیتا ہوں چونکہ یہ اس میں خاصی جو ہے تھوڑی سی پیچیدگی آ گئی ہے۔ تو کوچے کے فعلونا، اس کے فعلن، باشن فعلن، دونے فعلن، سب کو یا فعلونا، ہی سے سا فعلونا، لام کا فعلونا یا، جی ہاں، فا۔ ٹھیک، تو آپ نے دیکھا کہ ہم نے جو ہے بالکل ہر اعتبار سے جو ہے اس کی مکمل تختی کی۔ تو آج ہم نے اس طرح سے اس میٹنگ میں 2 امیر کے اشعار کی جو ہے تختی کی، الٹی ہو گئی سب تدبیریں، کشنا دوا نے کام کیا۔ اس غزل میں سے 2 مزید شعر لے کر جو ہے ہم نے ان کی مکمل طور پر جو ہے وہ تختی کی ہے۔ تو شاعری اور تختی کا چونکہ ظاہر ہے، یوں سمجھ لیں کہ جس طرح سے جسم اور روح کا حصہ کا آپس میں جو ہے تعلق ہوتا ہے، تو بالکل شاعری اور تختی کا آپس میں اسی طرح کا تعلق ہوتا ہے۔ تو اس لیے میں اس کی جو ہے بار بار آپ کو جو ہے اس کی مشق جو ہے وہ کروا رہا ہوں، بالخصوص بحر میر
چونکہ جیسے میں نے عرض کیا تھا کہ میر عشق ایک بھاری پتھر ہے، کبھی اس ناتواں سے اٹھتا ہے، بحر میر کی تخطی کرنا کچھ ایسا ہی جو ہے وہ کہلاتا ہے کہ ایک طرح سے خاصا مشکل عمل ہے۔ تو امید ہے کہ آج کی اس مشق کے بعد اس میں اور بھی جو ہے آپ کو آسانی ہو گئی ہوگی۔ اس التماس کے ساتھ کہ چینل کے ساتھ جڑے رہیں، اس کو آگے سے آگے شیئر کرتے رہیں، اور اس دعا کے ہمراہ کہ اللہ جل شانہ ہم سب کو اپنی عافیت میں رکھے۔ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔